السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سکرپ ڈیلر پاکستان میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید۔ سکرپ ڈیلر جو پاکستان ہے وہ آپ کے ساتھ سکرپ کے جو تازہ ترین ریٹس ہوتے ہیں ان کے بارے میں انفارمیشن دیتا ہے، اور ساتھ ہی آپ کے ساتھ انفارمیشن والی ویڈیوز بھی شیئر کرتا ہے تاکہ آپ لوگ فائدہ جو ہے وہ حاصل کر سکیں۔ ہمارے ایک بہت ہی معزز دوست ہے، ان لوگوں نے یہ ویڈیو جو ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کی، اور میں نے چاہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی جائے۔ خاص طور پر جو کباڑی حضرات ہیں ان لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ فائدے مند والی یہ ویڈیو ہے۔ اکثر ہمارے گھر کی جو ٹوٹیاں وغیرہ ہوتی ہیں وہ پیچھے سے ٹوٹ جاتی ہیں، جن کو ریپیئر بالکل نہیں کیا جاتا اور انہیں کباڑ میں پھینک دیا جاتا ہے، یا اس کے اندر سے پتل جو ہے وہ تھوڑا سا نکالا جاتا ہے اور اس کو سیل اور جو ہے وہ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اگر ہم لوگ تھوڑا سا اپنا دماغ استعمال کر لیں، تھوڑا سا برین استعمال کریں، تو آپ لوگ کہہ لیں کہ اسی ٹوٹی کو دوبارہ بالکل ٹھیک جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، اور اس سے فائدہ جو ہے وہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت بھی آپ لوگ اپنی سکرین کے اوپر دیکھ لیں، بالکل ایک ٹوٹی جو ہے اس کو بیک سائڈ سے اکثر ٹوٹیاں ٹوٹ جاتی ہیں، اور یہ بھی ٹوٹی جو ہے وہ ٹوٹ چکی تھی، لیکن ہمارے ایک دوست ہے ان لوگوں نے اپنا دماغ استعمال کیا، اپنا جناب آپ لوگ کہنے برین جو ہے اس کا یوزج کیا، اور دوبارہ اس ٹوٹی کو رپیئر جو ہے وہ بالکل کر دیا ہے، اور سیم یہ جو ٹوٹی ہے بالکل اچھے طریقے سے ورک آؤٹ جو ہے وہ بھی کر رہی ہے۔ ایک لوہے کا جو پیس ہے اس کو بیک سائڈ کے اوپر تھوڑا گرم کر کے اس نے اس کے اندر فٹ کر دیا ہے، اور اس کے اوپر پلاسٹک جو ہے اس کو پگھلا کر جناب لگا دیا ہے، اور ریزلٹ جو ہے وہ بالکل آپ لوگ کے سامنے موجود ہے۔ یہ ٹوٹی جو ہے وہ لگا بھی دی گئی ہے ایک واش روم کے اندر جناب، اور بالکل اچھے طریقے سے استعمال جو ہے وہ بھی کی جا رہی ہے۔ تو کوشش کیا کریں تمام جناب ان تمام چیزوں کو اڈاپٹ کرنے کی، کیونکہ یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ لوگ کہہ لیں کہ کباڑ سے حاصل کی جاتی ہیں، اور کباڑ کے اندر آپ لوگ کہہ لیں کہ جو کباڑی حضرات ہیں ان کو معلوم ہے کہ کیا کیا فائدہ جو ہے وہ حاصل کیا جاتا ہے۔ تو ہماری کوشش ہے کہ اگر ہمارے پاس اس قسم کی کوئی اور ویڈیو بھی آئے گی تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ لیکن آپ کو ایک آسان میں نے بتا دیا ہے کہ لوگ کس طرح اپنا دماغ لگا کر کباڑ سے فائدہ جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں۔ ہمارا بزنس جو ہے وہ عام بزنس نہیں ہے، انشاءاللہ اس بزنس کے اندر آپ لوگ بہت زیادہ فائدہ جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو چلیں جناب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، انشاءاللہ اس قسم کی انفارمیشن والی ویڈیو جیسے ہی کوئی اور آتے گی آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر جو ہے وہ کریں گے۔ اللہ حافظ۔